बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ही ज़ोहर के बाद सिर्फ 33 मरतबा अल्लाह पाक का ये नाम पढ़ लें, फिर दौलत का ऐसा ज़बरदस्त तूफान आएगा कि आपके आगे पीछे पैसा ही पैसा होगा। नाज़रीन इकराम, आज का वजीफा लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वजीफा है। ये वजीफा करने से आपके घर में दौलत का तूफान आ जाएगा। अल्लाह पाक के बहुत ही प्यारे नाम का जिक्र है। आप लोगों ने पढ़कर अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए इस नाम को पढ़ लेना है। इस नाम को पढ़ने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर परेशानी को दूर फरमा देगा। अगर एक बहुत बड़ा पहाड़ हमारे सामने खड़ा कर दिया जाए तो हम उस पहाड़ के आगे एक मामूली से इंसान लगते हैं, एक मामूली सी मखलूक लगते हैं, लेकिन इन इसमें मुबारक में इतनी ताकत है कि जिनको पढ़ लेने से, जिनका जिक्र कर लेने से ये पहाड़ को अपनी जगह से हटा देती है। तो फिर आपकी परेशानी, आपकी कोई मुसीबत, आपकी कोई बीमारी, मुसीबत, दुख, तकलीफ, गर्ज कुछ भी नहीं बचेगी अगर आप सब लोग आज का ये छोटा सा अमल कर लें। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस अमल से आपकी और सब मुसलमानों की परेशानियों को दूर फरमा देंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि हमारा ये अकीदा है कि ना तो अल्लाह का कुरान झूठा है और ना ही नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा साबित हो सकता है। लेकिन फिर भी हम लोग जिन आमिलों के पास हर रोज जाते हैं, उनको अपना काम करवाने के लिए, अपनी किसी भी जरूरत के लिए, जिनके पास पैसे देने के लिए चले जाते हैं, वो लोग तो झूठे साबित हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान कभी झूठा साबित नहीं हो सकता। बदकिस्मती से हमने कुरान पाक को खोलना छोड़ दिया है, हमने कुरान पाक की तिलावत करना छोड़ दी है। हालांकि हमारी जितनी भी परेशानियां हैं, मुख्तलिफ बीमारियों से लेकर बड़ी से बड़ी मुसीबतों तक जितनी भी हैं, उन सारी की सारी तकलीफ का हल कुरान पाक और हदीस शरीफ के अंदर मौजूद है। कुरान और हदीस से हम सारे के सारे मसाइल को हल कर सकते हैं, लेकिन हमने कुरान पाक को सिर्फ घर में बनी किसी ऊंची जगह पर रखना ही मुनासिब समझ रखा है और हर रोज इसे इग्नोर कर देते हैं और कुरान पाक को खोलकर इसकी तिलावत करना मुनासिब नहीं समझते। लेकिन कुरान पाक की कशिश और खूबसूरती तो आज भी इस तरह मौजूद है जितनी आज से सदियों पहले थी। कुरान पाक जिस तरह पहले अपने सुनने वाले को मुतासिर कर देता था और उन पर असर अंदाज होता था, अपने पढ़ने और सुनने वालों की कैफियत को बदल देता था, दिलों के हालात को बदल देता था। पहले लोगों की आंखों से कुरान पाक की तिलावत सुनने से आंसू बहने लगते थे। क्या आप जानते हैं कि ये तो आज भी इस तरह असर अंदाज हो सकता है, दिलों की दुनिया को बदलकर हमारी हर मुश्किल को, हमारी हर परेशानी को, हमारी हर हाजात को, हर मुराद को पूरा कर सकता है। कुरान पाक को इस तरह से पेश किया जाए जिस तरह इसे पेश करने का हक है। अगर हम ये हक सही तरीके से अदा करेंगे तो दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाब हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, ये अल्लाह पाक के सफाती नाम है, इनको आपने फजर की नमाज के बाद पढ़ना है। आपको अगर 10 करोड़ भी चाहिए होंगे तो अल्लाह पाक से मांगो और पूरी दिल जमई के साथ मेहनत करोगे और हलाल रिस्क की जुस्तजू करोगे तो अल्लाह पाक आपको 10 करोड़ भी अता फरमाएगा। क्योंकि मोहतरम नाजरीन इकराम, अल्लाह ताला ही मालिकुल मुल्क है, वो ही तमाम जहानों का मालिक है और उसी के कब्जे और कुदरत में हर चीज है। ये अल्लाह पाक के दो ऐसे सफाती नाम है और इनमें इतनी ज्यादा ताकत है, इससे ज्यादा कोई ना कोई ऐसा जरिया, ऐसा वसीला पैदा फरमाएगा कि आपका कर्ज जल्द ही उतर जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन अगर बात की वजाहत कर दें कि हम जो भी वजीफा या फिर अमल आप लोगों को बताते हैं, आप उसे दिल के साथ नहीं करते बल्कि इस अमल को आजमाना चाहते हैं। एक दफा आप इसको यकीन के साथ करके देखो, आप खुद हैरान रह जाओगे। लेकिन आप क्या करते हो कि वजीफे तो शुरू कर देते हो और फिर देखते हो कि हमने आपको वजीफे के अंदर बताया था कि आपका काम शाम तक हो जाएगा, इसलिए आप भी ये उम्मीद लगाकर चारपाई पर बैठ जाते हैं कि अभी हमारा काम हो जाएगा, अभी हो जाएगा। लेकिन वो काम कभी नहीं होगा। काम के लिए कुछ हाथ पांव भी हिलाना पड़ते हैं। मेरे भाइयों, ये बात ठीक है कि अल्लाह पाक हर चीज पर कादिर है और वो मौजज़ा भी कर सकता है, लेकिन उन मौजज़ात के लिए भी अल्लाह ताला की तरफ से कुछ शराइत और ज़वाबित हैं। इसलिए आप किसी भी वजीफे को आजमाइश के तौर पर मत किया करें। जो भी अमल या वजीफा आपको बताया जाता है उसको इतना यकीन से करो और इतने एतमाद के साथ करो कि आपके चेहरे पर खुशी आ जाए कि अभी मैं वजीफा कर रहा हूं, अल्लाह पाक का एक सफाती नामे मुबारक पढ़ रहा हूं। आप इंशाअल्लाह इस वजीफे के तुफैल आपके मसाइल खत्म हो जाएंगे जब आप जहन में ये तसव्वुर कर लेंगे, क्योंकि जो चीज आपका दिमाग सोच रहा होता है वही होता है। जब आप ये चीजें अपनी अच्छी तरह जहन में बिठा लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका वो काम हो जाएगा। क्योंकि इस्लाम में वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि अमलों का दारोमदार नीयतों पर है, इसीलिए जिस तरह भी आपने सोचा होगा वैसा ही आपके साथ होगा। अल्लाह पाक इंसान के लिए बेहतर फैसला करता है, लेकिन इंसान कभी ये नहीं समझ सकता, कभी भी इंसान जाने या अनजाने में अल्लाह पाक से
کچھ ایسی چیز مانگتا ہے جو کہ اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے، اللہ پاک اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے تو اللہ پاک اسے وہ ہر چیز نہیں دیتا بلکہ اس کا بہترین نعم البدل دیتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، اب اس مبارک عمل کی جانب چلتے ہیں۔ آپ کے گھر میں جتنی بھی تنگ دستی ہے، جتنی بھی مشکلات ہیں، جتنی بھی پریشانی ہے، لڑائی جھگڑے، گھریلو ناچاکی ہو، دکھ تکالیف ہو، غض کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ نے صرف روزانہ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور 33 مرتبہ اس عمل کو کر لینا ہے۔ اللہ پاک کے یہ صفاتی نام ہے، یہ نام دولت کے لیے بہت مشہور نام ہے۔ میرے بھائیو، جتنی بھی دولت آپ کو چاہیے یا جتنی بھی آپ کو پیسوں کی ضرورت ہوگی، اللہ پاک آپ کو نوازتا ہی چلا جائے گا، پھر دھیرے دھیرے اللہ پاک آپ کی تمام تر مشکلات کو ختم کر دے گا اور انشاءاللہ آپ بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ دولت مند ہوتے جائیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ بہت ہی پیارا اور مستند وظیفہ ہے۔ ہمارا ماننا ہے کہ جب بھی کوئی بندہ اللہ سے کچھ بھی مانگتا ہے اور اسی ذات کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ پاک اس کو کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں کرتا۔ وہ انسان جس چیز کی بھی طلب کرتا ہے، میرا اللہ اسے وہی چیز عطا فرما دیتا ہے، لیکن ہم دنیا کی باتوں میں، دنیا کے مختلف کاموں میں اور فضول سے رسم و رواج میں پڑ جاتے ہیں اور پھر اللہ کے ذکر کے لیے تھوڑا سا بھی وقت نہیں نکال سکتے۔ یہ وظیفہ ظہر کی نماز کے بعد آپ نے کر لینا ہے، لیکن کسی بھی وظیفے کی پہلی شرط یہی ہوتی ہے کہ وظیفہ کرنے والا پاک صاف اور 5 وقت کا نماز کا پابند ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ ان موقعوں پر دعا مانگو گے تو تمہاری دعا رد نہیں ہوگی۔ جب دھوپ میں بارش ہو رہی ہو، جب اذان ہو رہی ہو، سفر کے دوران، جمعے کے پورا دن، بعض علماء کے نزدیک جمعے کی نماز میں 2 خطبوں کے دوران، رات کو جب آنکھ کھلے، یعنی خاص طور پر صبح تہجد کے وقت، کسی ناگہانی مصیبت کے وقت، فرض نمازوں کے بعد مانگی گئی خلوص کے ساتھ دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاک ارشاد کا مفہوم ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو گویا کہ تمہیں قبولیت کا یقین ہو، اور یہ بات بھی جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے ہوئے دلوں سے مانگی ہوئی کوئی بھی دعا قبول نہیں کرتا۔ اکثر لوگ دعا کرتے ہیں اور اس کے قبول نہ ہونے پر پریشان بھی ہوتے ہیں، حالانکہ کسی کی دعا رد نہیں ہوتی۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اس لیے سجدے میں دعا کثرت سے کیا کرو۔ اسلام کے 5 ارکان میں سے کلمہ طیبہ کے بعد دوسرا رکن نماز ہے۔ نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ رب تعالیٰ نے اپنے کلام پاک قرآن مجید میں 100 سے زائد مرتبہ نماز کا ذکر فرمایا ہے۔ جہاں نماز پڑھنے والوں کے لیے بہت سے انعامات کی بشارت ہے، وہیں اس کو چھوڑنے، سستی برتنے یا پھر اس سے روگردانی کرنے والے کے لیے سزائیں بھی ہیں۔ یہاں ہم قرآن و حدیث سے تخریج شدہ 5 سزائیں تحریر کریں گے۔ رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری اس سعی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نمبر 1 جہنم میں خوفناک وادی ہے ویل نامی، جس سے جہنم خود بھی پناہ مانگتا ہے، اس شخص کا ٹھکانہ ہوگی جو نماز کو وقت گزار کر پڑھتا ہے۔ نمبر 2 اللہ کریم اس کی عمر سے برکت ختم کر دے گا، اس کے چہرے سے نیک لوگوں کی علامت مٹا دے گا۔ نمبر 3 ذلیل ہو کر مرے گا۔ نمبر 4 بھوکا مرے گا۔ نمبر 5 مرتے وقت اسے اتنی پیاس لگے گی کہ اگر دنیا کے سارے دریاؤں کا پانی بھی پلا دیا جائے تو اس کی پیاس نہ بجھے گی۔ پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 21 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے، پھر 33 مرتبہ یا غنیو یا مغنیو پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد 300 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیں۔ اس کے آخر میں 7 بار درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجات پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دلی خواہشات، آپ کے تمام دکھ تکالیف اور تمام پریشانی سے بخوبی آگاہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کو انسان کا اپنے سامنے مانگنا بہت پسند ہے، اس لیے آپ خود دل لگا کر اور دل جمی سے، مکمل یقین سے، مکمل اعتماد سے اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور ہمیشہ اسی طریقے سے دعا مانگا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے سچے دل کے ساتھ دعا مانگیے اور مکمل یقین اور بھروسہ رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ پھر آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ ہمارے نبی تاجدار مدینہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرتے تھے، اور آپ سب بھی میرے ساتھ دعا مانگے، اے اللہ، اے میرے پروردگار، تیرے سوا اس قابل کوئی بھی نہیں ہے کہ جس کو مدد کے لیے پکاروں، تیرے سوا کوئی نہیں جو ہر وقت کا اور ہر جگہ حاضر اور ناظر ہو، تو ہی حقیقی بادشاہ ہے، تیرے سوا کوئی ایسا نہیں ہے جو کہ موت سے پاک ہو، تیرے سوا کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو کہ زوال سے پاک ہو، تجھے نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ آتی ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو کہ ہر عیب سے پاک ہو۔ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ تاجدار نبوت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور ہمارے تمام دکھ تکالیف ہم سے دور فرما اور ہماری تمام دلی حاجات کو قبول و منظور فرما۔ محترم، آپ وظیفہ بھی مکمل بھروسے کے ساتھ کریں، قرآن مجید بھی پڑھا کریں اور اس کے ساتھ نماز کا اہتمام لازمی کریں۔ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ تاجدار نبوت کے صدقے معاف فرمائے اور ہم سب کو پکا اور سچا مسلمان بنائے اور ہم سب کو عذاب قبر اور عذاب حشر کی سختیوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔